السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. آپ کو دینی معلوماتی سوالات کے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. اس ویڈیو میں شامل ہے دینی اور دلچسپ سوالات آپ کے لیے، اور آپ سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پاک لازمی پڑھیں. چلے آئے چلتے ہیں ویڈیو کی طرف. سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی عدالت میں سب سے پہلا مقدمہ کون سا پیش ہوا؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی عدالت میں سب سے پہلا مقدمہ عبید اللہ بن عمر کا مقدمہ ہرمزان کا قتل کا پیش ہوا. سوال: ایک لقمہ حرام کھانے سے کتنے دن کی نماز اور دعا قبول نہیں ہوتی؟ جواب: ایک لقمہ حرام کھانے سے 40 دن کی نماز اور دعا قبول نہیں ہوتی. سوال: ابو جہل کا پورا نام کیا تھا؟ جواب: ابو جہل کا پورا نام عمرو بن ہشام تھا. سوال: نبوت کے بعد جو چیز سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر فرض ہوئی وہ کیا ہے؟ جواب: نبوت کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے نماز فرض ہوئی تھی. سوال: پرندوں میں سب سے زیادہ عمر کس پرندے کی ہے؟ جواب: کوے کی ہے. سوال: کیا آپ جانتے ہیں اہل جنت کے صفوں کی تعداد کتنی ہوگی؟ جواب: اہل جنت کی 120 صفیں ہوں گی، جن میں سے 80 یعنی ہماری امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور 40 باقی سب امتیں. سوال: قرآن پاک میں کس نبی کو ان کی ماں کے نام سے پکارا گیا ہے؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو. سوال: آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے آخر میں کس عورت سے شادی کی؟ جواب: ابن سعد کہتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری بیوی حضرت میمونہ رضی اللہ عنہا بنت حارث تھیں، جن کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کسی اور سے نکاح نہیں فرمایا. سوال: کس وقت سرما لگانا سنت ہے؟ جواب: سوتے وقت سرما لگانا سنت ہے. سوال: کون سا انسان موت کی تمنا کر سکتا ہے؟ جواب: کوئی بھی انسان موت کی تمنا نہیں کر سکتا.
सवाल, कौन सी दुनियावी इबादत है जो जन्नत में भी होगी? जवाब, निकाह एक इबादत है जो जन्नत में भी होगी। सवाल, क्या पानी पर दम करके फूंक मारना जायज़ है? जवाब, पानी पर दम करके फूंक मारना मना है। सवाल, कुरान मजीद में कितनी और कौन सी सब्जियों के नाम आए हैं? जवाब, कुरान मजीद में 4 सब्जियों के नाम आए हैं और इन सब्जियों के नाम साग, प्याज, लहसुन और ककड़ी है। सवाल, कितने दिनों से पहले कुरान पाक को मुकम्मल करना मना है? जवाब, 3 दिन से पहले कुरान पाक को मुकम्मल करना मना है। सवाल, कौन सी इमारत शैतान से बचाव के लिए किला है? जवाब, मस्जिद शैतान से बचाव के लिए किला है। सवाल, कौन सा पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है? जवाब, वज़ू का पानी इस्तेमाल करते हुए मौत आ जाए तो शहीद कहलाता है। सवाल, दुनिया में वो कौन सी जगह है जहाँ से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा? जवाब, खाना काबा दुनिया की वो वाहिद जगह है जिसके ऊपर से आज तक कोई परिंदा नहीं गुजरा। सवाल, वो कौन सी चीज़ है जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है? जवाब, आंखें हैं जो सुबह को सब्ज, दोपहर को काली, शाम को नीली और रात को सफ़ेद होती है। सवाल, सबसे पहले अरबी किसने बोली थी? जवाब, सबसे पहले अरबी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने बोली थी। सवाल, शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया? जवाब, शुरू में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनु साद कबीले के लिए चरवाहे के तौर पर काम किया। सवाल, तौरेत में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र किन नामों से हुआ है? जवाब, तौरेत में हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का जिक्र अय्यूब अलैहिस्सलाम और योहाब अलैहिस्सलाम के नामों से हुआ है।
सवाल: कौम समूद के लोग कहाँ घर बनाते थे? जवाब: कौम समूद के बारे में कहा जाता है वो लोग पहाड़ों में घर तराशते थे। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बेटी का नाम क्या था? जवाब: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की बेटी का नाम बशामा बिनते इस्माइल अलैहिस्सलाम था। सवाल: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तख्त पर बैठने के कितने साल बाद बैतुल मुक़द्दस की तामीर करवाई? जवाब: बादशाह बनने के 4 साल बाद बैतुल मुक़द्दस की तामीर का आगाज़ किया। सवाल: किस सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सुल्तानुल हदीस कहा जाता है? जवाब: हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु को सुल्तानुल हदीस कहा जाता है। सवाल: ग़ज़वा बदर के सफ़र में मुसलमानों के हिस्से में कितने कितने ऊँट आए? जवाब: ग़ज़वा बदर के सफ़र में 3-3 मुसलमानों के एक एक ऊँट हिस्से में आया। सवाल: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत किसे कहा है? जवाब: हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे अच्छी इबादत कुरान की तिलावत को कहा है। सवाल: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अली और कुनियत अबुल हसन और अबू तराब, वालदा ने हैदर का लक़ब दिया, वालदा का नाम बिनते असद था। ये बताएं कि बैसत नबी के वक्त आप रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र कितनी थी? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का नाम अली और कुनियत अबुल हसन और अबू तराब, वालदा ने हैदर का लक़ब दिया, वालदा का नाम बिनते असद था। बैसत नबी के वक्त आप रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र 8 साल थी। सवाल: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के विसाल के बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का दूसरा निकाह किन से हुआ? जवाब: हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा की भांजी हज़रत उमामा रज़ी अल्लाह अन्हा से, जो हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिनते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी थीं। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के विसाल के बाद जो इमामा रज़ी अल्लाह अन्हा की खाला थी, जिन्होंने खुद वसीयत फरमाई थी कि मेरे बाद हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का निकाह मेरी भांजी से कर दिया जाए। सवाल: मन सलवा किस नबी की उम्मत पर उतारा गया था? जवाब: मन सलवा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत पर उतारा गया था। सवाल: दज्जाल का हुलिया कैसा होगा? जवाब: वो एक जवान दराज कद, एक आंख से काना, दूसरी आंख से लालगी, सीना चौड़ा और अंदर की तरफ धंसा होगा, पेशानी चौड़ी होगी जिस पर के फे रे यानी काफल लिखा होगा, जिससे हर शख्स आसानी से पढ़ सकेगा।
سوال: اسلام عدل و انصاف کی کیا فضیلت بیان کرتا ہے؟ جواب: ایک گھڑی کا عدل 70 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ سوال: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت کس جنگ میں ہوئی؟ جواب: اکرمہ رضی اللہ عنہ بن ابی جہل کی شہادت جنگ یرموک میں ہوئی۔ سوال: کیا اسلام میں سیلفی لینا جائز ہے؟ جواب: اسلام میں سیلفی لینا جائز نہیں ہے۔ سوال: انسانی جسم کی کس ہڈی پر گوشت نہیں ہوتا؟ جواب: دانت پر گوشت نہیں ہوتا۔ سوال: کس فرشتے کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام کو یہودی اپنا دشمن سمجھتے ہیں۔ سوال: ایمان والوں کی خاص صفت کیا ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے؟ جواب: ایمان والوں کی خاص صفت ہے جو ہر مومن میں لازم ہوتی ہے، اہل ایمان کے لیے نرم اور کافروں پر سخت۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کس ساتھی کو اسد اللہ کے لقب سے نوازا گیا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی حضرت حمزہ بن عبداللہ مطلب رضی اللہ عنہ کو اسد اللہ کے لقب سے نوازا گیا۔ سوال: اللہ کا شیر کس صحابی کو کہا جاتا ہے؟ جواب: اللہ کا شیر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو کہا جاتا ہے۔ سوال: کس انسان کو اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کر دیتے ہیں؟ جواب: نرم دل انسان کو اللہ تعالیٰ سب کچھ عطا کر دیتے ہیں۔ سوال: وہ کون سی قوم ہے جو 300 سال تک سوتی رہی؟ جواب: اصحاب کہف وہ قوم ہے جو 300 سال تک سوتی رہی۔ سوال: بنو امیہ کے دور میں قرآن مجید کس زبان کے ترجمے کا ذکر ملتا ہے؟ جواب: بنو امیہ کے دور میں قرآن مجید کے بربر زبان میں ترجمے کا ذکر ملتا ہے۔
سوال: کس مشہور فقیہ نے قید خانے میں وفات پائی؟ جواب: حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ نے قید خانے میں وفات پائی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے؟ جواب: تاریخ ہے، جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو جاتی ہے۔ سوال: زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ بتائیں۔ جواب: زرتشت مذہب کے ماننے والوں کا صحیح عقیدہ وہ آتش پرست تھے۔ سوال: وہ کون سے واحد صحابی رضی اللہ عنہ ہیں جن کا نام قرآن پاک میں آیا ہے؟ جواب: حضرت زید بن حارث رضی اللہ عنہ واحد صحابی ہیں جن کا قرآن مجید میں نام لیا گیا ہے۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا نکاح کن سے ہوا؟ جواب: ابو العاص بن ربیع سے، جو حضرت زینب رضی اللہ عنہ کی خالہ کے بیٹے تھے۔ سوال: خطفان نامی شخص حضرت یوسف علیہ السلام کا خریدار تھا، وہ کس عہدے کا مالک تھا؟ جواب: خطفان وزارت کے عہدے پر تھا۔ سوال: جنات کتنی قسم کے ہوتے ہیں؟ جواب: جنات 3 قسم کے ہوتے ہیں۔ سوال: فرشتے کس صحابی کی زبان پر بات کرتے تھے؟ جواب: فرشتے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی زبان پر بات کرتے تھے۔ سوال: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ کس نے کیا؟ جواب: جاپانی زبان میں قرآن کا ترجمہ شیخ عبداللہ رحمان نے کیا۔ سوال: کیا آپ جانتے ہیں جنت کی کتنی قسمیں ہیں؟ جواب: جنت کی 8 قسمیں ہیں: دارالجلال، دارالسلام، دارالقرار، جنت العدن، جنت المأویٰ، جنت الخلد، جنت الفردوس اور جنت النعیم۔ سوال: کون سا پرندہ گھر میں اچانک آ جائے تو گھر والوں کی قسمت بدل جاتی ہے؟ جواب: کہا جاتا ہے کہ گھر کے اندر کبوتر اور بلی اچانک آ جائے تو یہ انسان کی قسمت کھلنے کی نشانی ہے، لیکن یاد رکھیے کہ ان باتوں کے پیچھے کسی انسان یا شخصیت کا ذاتی مشاہدہ ہو سکتا ہے۔
در حقیقت یہ تجربہ کسی مستند اور ٹھوس بنیادوں پر مبنی تو ہرگز نہیں ہے۔ سوال: کس نبی نے شادی نہیں کی تھی؟ جواب: حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے شادی نہیں کی تھی۔ سوال: کن خلیفہ کی شان میں قرآن مجید کی 300 آیات موجود ہیں؟ جواب: خلیفہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی شان میں قرآن مجید کی 300 آیات موجود ہیں۔ سوال: وہ کون سے پیغمبر تھے جن کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھیں؟ جواب: حضرت ایوب علیہ السلام کی والدہ حضرت لوط علیہ السلام کی بیٹی تھیں۔ سوال: بر صغیر پاک و ہند میں سب سے پہلے کس زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا؟ جواب: بر صغیر پاک و ہند میں سب سے پہلے سندھی زبان میں قرآن مجید کا ترجمہ کیا گیا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیں اور چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔